सब देखने और सुनने वालों को मोहब्बत भरा सलाम। सुनते हैं पहले ये, फिर मैं बताता हूँ कि क्या कहा जा रहा है जनाब। Die Grenzen müssen geschlossen werden. Illegale Migranten müssen ohne Ausnahme abgewiesen werden. Wer sich unberechtigt hier aufhält, muss abgeschoben. नहीं, ये आजकल जर्मनी में एक बहुत बड़ा मसला बन गया है। मसला ये बना है कि जो भी AFT, आप सबके इल्म में हम बताते रहते हैं, जो पार्टी गैर मुल्कियों के खिलाफ है, उनका कहना है जनाब के बॉर्डर जो है वो बंद किए जाए। गैर कानूनी तौर पे जो भी लोग यहाँ पे आते हैं उन्हें वापस भेजा जाए, क्रिमिनल जो है उनको वापस भेजा जाए और सख्ती की जाए। इतनी सख्ती कि यहाँ पे सिर्फ आपको जर्मन नज़र आए, मगर बड़ी तादाद में गैर मुल्की भी जर्मनी में मौजूद है। अब प्रॉब्लम ये हुई है कि ये सिर्फ जर्मनी तक अगर काम रहता तो चले ठीक है। ऑस्ट्रिया, उसने भी कल का जनाब यहाँ पे जो खबरें आ रही हैं कि बताया जा रहा है कि वो भी चाह रहा है कि इस तरह के जो मामलात हैं जर्मनी में जो हो रहे हैं यहाँ पे भी कंट्रोल किए जाए। सियासी पनाह के लिए लोग यहाँ पे आते हैं और फिर आपको शायद ये इल्म हो कि सिर्फ पाकिस्तान नहीं, पूरी दुनिया से जर्मनी में सियासी पनाह के सबसे ज़्यादा केस यूरोप में जो है वो जर्मनी है, जिसमें लोग आके करवाते हैं। उसकी 2-3 वजूहात भी हैं। पहली तो ये है कि मेडिकल सिस्टम ज़बरदस्त है यहाँ पे, फिर काम मिल जाता है, ये मुल्क भी ज़बरदस्त है और लोगों के लिए गुंजाइश भी है कि यहाँ पे वो रह सकती है। दूसरे ममालिक की निस्बत यूरोप के जो है जर्मनी सबसे ज़्यादा लोगों को लेता है, सियासी पनाह वालों को। मगर अब इनके जो लीडर हैं नए आने वाले, वो कहते हैं कि यहाँ पे सियासी पनाह वाले जो हैं उन पे कंट्रोल किया जाए। उसकी आपको बताई थी पिछली दफ़ा भी, वजह ये है कि हमारे जो लोग आते हैं अफ़गानिस्तान के, सीरिया के, वो ऐसे ऐसे क्राइम में मुलव्वस हैं कि जर्मन खुद उनकी वजह से परेशान है। जर्मन कहते हैं कि अगर ये आए थे तो पुरअमन तरीके से यहाँ रहते, लेकिन यहाँ आके तो ये इनकी लड़कियों को गलत इस्तेमाल करते हैं। फिर ज़बरदस्ती ऐसे केस भी हैं, गैंग रेप तक के केस भी जो लोग सोशल मीडिया पे हैं वो बताते रहते हैं। तो जनाब हुआ ये है कि यहाँ पे अब जर्मन जो है वो बड़ी तेज़ी के साथ गैर मुल्कियों के ख़िलाफ़ होते जा रहे हैं और जो इलेक्शन 2 सूबों में हुए ईस्ट जर्मनी के, वहाँ पे भारी तादाद में AFT के जो लोग हैं वो जीत गए और उसकी वजह यही है कि वो लोग चाहते हैं कि यहाँ पे सफाई की जाए और ऐसे तमाम लोगों को यहाँ से चलता किया जाए जो क्रिमिनल हैं। अब प्रॉब्लम ये है कि पाकिस्तान ने फ़र्ज़ करें, पाकिस्तान से बड़ी तादाद में लोग जो जर्मनी में मौजूद हैं वो सियासी पनाह के केस उनके यहाँ पे चल रहे हैं और अक्सर जो है वो मंजूर कर लिए जाते हैं। पाकिस्तानी सब के तो नहीं होते, मगर कुछ ऐसे मजहबी मसाइल है पाकिस्तान में जिसकी वजह से पाकिस्तान में रहना मुश्किल हो गया और आप सबके इल्म में है कि वहाँ पे मजहबी नफरत की वजह से लोग जो है वो मुल्क छोड़ के आ रहे हैं। कुछ कवानीन ऐसे बनाए गए हैं जिससे लोग मुतासर हो रहे हैं। अब ये मैं बता देता हूँ आपको कि क्रिमिनल कोई भी हो, उसको कोई मजहबी प्रॉब्लम हो, उसको कोई सियासी प्रॉब्लम हो या जो भी हो, मगर उसने अगर यहाँ पे कोई ऐसा क्राइम कर दिया तो वो फिर इस गलतफहमी में ना रहे कि सिर्फ अफगानी जो है उनको वापस भेजा जाएगा या सीरिया या दूसरे ममालिक के जो पाकिस्तानी भी गलत काम करेंगे उनको भी उनके मुल्क में वापस भेज दिया जाएगा। एक जो सबसे ख़तरनाक चीज़ है वो यही है कि यहाँ पे लोगों को होल्डिंग दे दी जाती थी और फिर वो आराम से यहाँ रहते थे। वकील जो थे वो कोई ना कोई रास्ता निकाल लेते थे। पिछले दिनों हमने बताया था कि 28 लोगों को स्पेशल कतर एयरलाइन के ज़रिए इन्होंने वापस भिजवाया है जो अफ़गानिस्तान के थे और बड़ी मुश्किल से उन लोगों को वापस भिजवाने में गवर्नमेंट कामयाब हुई है। लेकिन अभी जो इतला है कि अभी और भी लोग जो है उनको वापस भेजा जाएगा और उनकी पकड़ दकड़ जो है वो की जाएगी, जो भी लोग क्रिमिनल होंगे। अब क्रिमिनल लोगों के लिए जहाँ तक मेरा ख्याल है
یہاں پہ زمین تنگ کر دی جائے گی اور ایسے لوگ ہی یہاں پہ آباد ہوں گے جو ایک تو کام کرتے ہوں. ایک اور بڑا مسئلہ ہے ان کے لیے، یہ کہتے ہیں یہاں کام نہیں کرتے، ان کو برگا گلڈ ملتے ہیں، بینیفٹ ملتا ہے اور یہ اسی کے اوپر یہ زندہ رہتے ہیں، اور یہ سب سے بڑی پرابلم. جرمن پاسپورٹ بھی لے لیتے ہیں اور ان کے 10 8 6 بچے ہیں اور کافی رقم دینی پڑتی ہے. پھر یہ بھی الزام ہے کہ جو غیر ملکی یہاں پہ رہتے ہیں کہ یہ یہاں سے بینیفٹ لے کے تو اپنے ممالک میں بڑے بڑے محل تیار کر لیتے ہیں. اور پچھلے دنوں اس طرح کی چیزیں سامنے بھی آئی. ایک ترکی فیملی تھی، اس کے متعلق یہاں پہ چل رہا تھا کہ انہوں نے یہاں پہ بینیفٹ لیا اور وہاں پہ بڑی زبردست زندگی تھی ان کی جو گزار رہے تھے. بینیفٹ یہاں سے اٹھاتے تھے، ترکی یہاں سے دور نہیں ہے، 150 200 کی ٹکٹ لی اور وہاں پہ اڑان بھری اور وہاں پہ جا کے مزے. تو جناب یہ حالات جو اس وقت جرمنی میں بنے ہوئے ہیں، پھر یوکرائن کے بارے میں انہیں اعتراض ہے کہ یوکرائن والوں کو کیوں پیسے دیے جا رہے ہیں، یوکرائن والوں کو کیوں بینیفٹ دیا جا رہا ہے، اور پھر وہ اپنے ملک میں جاتے ہیں. اسی طرح افغانستان کے لوگوں کے اوپر اعتراض ہے کہ یہ ہالیڈے کرنے کے لیے اپنے ملک جاتے ہیں، سیاسی پناہ کے پاسپورٹوں پہ جاتے ہیں اور ان کو یہاں بینیفٹ بھی مل رہا ہے. ایک چیز میں بتا دیتا ہوں آپ کو کہ بینیفٹ سے جان چھڑائیں، کیونکہ یہ ایک ایسی عادت پڑی ہوئی ہے. وہ کہتے ہیں جناب اے ایف ڈی والے یا دوسرے بھی جو لوگ ہیں وہ کہتے ہیں یہ کام کیوں نہیں کرتے، یہ گھر میں پڑے رہتے ہیں، ٹی وی چل رہے ہیں اور آرام سے ان کو پتا ہے ہر مہینے تنخواہ آ جانی ہے اور وہ تنخواہ ہی سمجھتے ہیں اور آرام سے جناب نہ ان کو کوئی ٹی وی کا بل دینا پڑتا ہے، نہ ان کو کوئی اور کئی چیزوں میں انہیں سہولت دی گئی ہے. تو یہ چیزیں بھی جو ہے یہ جرمنوں کے لیے اس وقت مسئلہ بن گئی ہے. ہاں جرمن اگر بینیفٹ لیتے ہیں تو وہ کہتے ہیں جناب یہ ان کا حق ہے، ان کا ملک ہے. لیکن جو غیر ملکی آ کے یہاں پہ بیٹھ جاتے ہیں اور کہتے ہیں جی کہ کام نہیں ہم نے کرنا، جاب سینٹر کام پہ بھیجے بھی تو وہ جناب کرتے نہیں ہیں. آج کل ویسے جرمنی میں کام کرنا ہو تو کسی کو کوئی پرابلم نہیں ہے، خواتین ہو مرد ہو کوئی بھی ہو، کام کا اتنا بڑا ایشو نہیں ہے. پاکستان سے جو لوگ یہاں پہ آئے ہوئے ہیں ان کو بھی یہ اب جناب آہستہ آہستہ اسی طرح توجہ دلا رہے کہ اگر آپ کو اپنے ملک میں مسائل ہے، آپ ڈولڈنگ میں ہیں یا کسی چیز میں، کیونکہ ہم پاکستانی زیادہ ہمارا پروگرام دیکھتے ہیں، ہم پاکستانیوں کے لیے کرتے ہیں، تو میں ان کو بھی کہوں گا کہ کم از کم آپ کو یہ چاہیے کہ کام کرنا چاہیے. کام بڑا ضروری ہے یہاں پہ، اس سے کئی راستے کھلتے ہیں، قوانین چینج ہو جاتے ہیں، کئی پیراگراف چینج ہو جاتی ہے کہ آپ کو کسی نہ کسی طرح یہاں رہنے کا حق مل جاتا ہے. اور پھر لوگوں کو جو مشکلات ہے کہ جناب ہمیں یہاں پہ کام نہیں مل رہا، ایک تو وہ بزی رہتے ہیں، گھروں میں لڑائی کام ہوگی، جب دونوں میاں بیوی جائیں گے کام پہ تو میرا خیال ہے گھروں کے مسائل بھی کم ہو جائیں گے. اور کام کرنے والے بندے کی یہاں پہ بڑی عزت ہے، جو ٹیکس دیتا ہے جرمنی میں اس کو عزت کی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے. جو ٹیکس نہیں دیتا، گھر میں بھی آپ دیکھ لیں کہ جوان بچہ پڑھا رہے اور کام نہ کرے تو گھر والوں کو بھی غصہ چڑھتا ہے کہ یار یہ سارا دن یہاں بستر پہ پڑا ہوا ہے، موبائل کے ساتھ کھیل رہا ہے، کام نہیں کرتا. تو جس جگہ بھی رہے مخلصانہ طور پہ رہے اور کرائم سے بچے. کرائم ایک ایسی بیماری ہے کہ اب انہوں نے ایسے لوگوں کو یہاں پہ نہیں رہنے دینا. بارڈر بند کریے جائے، یہ کیا جائے، وہ کیا جائے، ظاہر ہے کچھ نہ کچھ تو سختی ہوگی. جو حکمران سرکار ہے وہ بری طرح ہار رہی ہر جگہ پہ. الیکشن 1 سال بعد الیکشن ہے، آنے والے دنوں میں کچھ بھی تبدیل ہو سکتا. ابھی سے اپنے حالات کو بہتر کرنے کے لیے یہاں جو بھی لوگ رہتے ہیں پاکستانی ہونے چاہیے کہ توجہ دینی چاہیے اور کوئی ایسی حرکت نہیں کری. دیکھیں کرائم آپ ایک کر کے اپنی زندگی برباد کر لیتے ہیں، ساتھ دوسروں کا بھی بیڑا گرک کر دیتے. کچھ بھی ہے احتیاط کرے، اپنے بچوں کو بھی کہ احتیاط کرے، یہ نہ بچوں کی وجہ سے آپ کو بھی پلین پہ بٹھا دیا جائے. تو یہ میں نے آپ کو اس لیے بتایا کہ بڑی گرما گرم بحث ہے اور یہی چیزیں اس وقت نشانے پہ ہیں کہ جو غیر ملکی کرائم کر رہے ہیں، کام نہیں کر رہے، ان کی چھٹی کروائی. چینل کو سبسکرائب کریں، جڑے رہے ہمارے ساتھ.